کسی کا تمسخر نہیں ہونا چاہیے. یہ ہماری سوسائٹی میں عام شیوا ہے. لوگ آتے ہیں مل کر جاتے ہیں, اور جب تھوڑا سا آگے جاتے ہیں تو لوگ بیٹھے ہوئے پیچھے اس کا مذاق اڑانے لگ جاتے ہیں. یہ اتنا برا عمل ہے کہ اس سے سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی پناہ مانگی. کسی کا مذاق اڑانا, کسی کی تذلیل کرنا, کسی کی تضحیک کرنا, یا کسی کی غربت پریشانی اور دکھ کا تمسخر کرنا, نہ شرافت ہے, نہ ہدایت ہے, نہ اخلاق ہے, نہ انسانیت ہے.